मुक़द्दस कह रही थी कि मैंने ही देना है, बार बार फोकस ये कर रही मैंने ही देना है। तो दूसरी बच्ची कहती थी अब वो तेरा हमारा नहीं है क्या। बच्चियाँ रहमत होती हैं माँ बाप के लिए, और उसने साबित कर दिया। बेटा आप पढ़ी लिखी हो, शऊर वाली हो, तो आप क्यों अपनी जान हथेली पर रख रही हो। डॉक्टरों को हौसला दे रही थी वो, डॉक्टर साहब आप टेंशन क्यों ले रहे हो। अपनी छोटी बहन से बहुत बातें करके गई हैं। अब ये पता नहीं उसकी सिगरेट है, वो कह रही है बहन से मिल के गई है। आपके साथ कोई आखिरी बात हुई? आखिरी बात ये मामू परेशान ना हो। फिर सबसे परेशानी ये थी अब रात के 3 का टाइम था, हम क्या करते। फिर सलूट किया अपनी बेटी को जाते हुए, सलूट करके फिर कहा इसको ले जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। बेटियां हमेशा से कुर्बानी देती आई हैं और जब भी देखा जाए तो बेटियां माँ बाप का ज़्यादा ख्याल रखती हैं, ये सदियों से चलता है। एक ऐसी बेटी ने लोधरा में अपने बाप के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। मुक़द्दस नाम BSc की स्टूडेंट थी और अब वो हमारे बीच में नहीं रही, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत करे। उनके मामू मेरे साथ मौजूद हैं। जिगर डोनेट करने गई थी, वालद को ऑपरेट भी कामयाब हो गया, लेकिन नसीब को कुछ और ही मंजूर था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो अल्लाह ताला आपको सब्र दे और मुक़द्दस को जन्नतुल फिरदौस में आला मुक़ाम अता फरमाए। बड़ी अच्छी बच्ची थी और अभी मेरी वालदा से भी बात हुई है, तो जब ये पता चला कि उनके अब्बू बीमार हैं तो इन्होंने स्टेप क्यों लिया, भाई ने क्यों नहीं? जब हमें पता चला कि भाई का, वैसे तो दवाई चलती रही थी, ट्रीटमेंट होती हुई है, मेडिसिन, तो डॉक्टर ने ये कहा फाइनली इसका जिगर ही चेंज होगा, इसके अलावा कोई हल नहीं है। और टाइम भी इनके अब्बू के पास 2 साल का 1.5 साल का है, इससे अलावा फिर नहीं हो सकता इसका ना ट्रांसप्लांट। तो फिर घर में मशवरा किया तो बच्ची बात ज़िद हो गई हैं कि हम देंगे। 3 बेटियाँ थी मेरी भांजियाँ, तो पहले मुक़द्दस कह रही मैं दूँगी, मेरे अब्बू बहुत मैं प्यार ज़्यादा करती हूँ, छोटे वाली कहती थी मैं ज़्यादा करती हूँ, छोटे वाली कहती मैं करती हूँ। तो फिर ये उधर गए अस्पताल, उन्होंने चेकअप करवाया खून का इनका जो ग्रुप था, तो डॉक्टरों ने चेक किया, उन्होंने कहा जी एक नवीद का भाई का और मुक़द्दस का मैच हुआ, बाकी 2 बच्चियाँ वो मैच नहीं कर रही, एज कम है उनकी, वो नहीं दे सकती। तो अब इनका ये फैसला था, मुक़द्दस कह रही थी कि मैंने ही देना है, बार बार फोकस ये कर रही मैंने ही देना है। तो दूसरी बच्ची कहती थी अब वो तेरा हमारा नहीं है क्या। वो कहते मेरे नसीब अच्छे हैं कि मैंने अपने अब्बू को, अल्लाह ताला ने मुझे चुना कि कुर्बानी मैं दूँ अपने बाप की। तो वो दूसरी वाली कहती नहीं मैंने देना, बस डॉक्टर साहब का फैसला था या मुक़द्दस दे या नवीद दे। तो नवीद जो था ये फिर ये भी देना चाह रहा था, ये कह रहा मैं अब्बू को मैं दूंगा कुर्बानी। तो भाई खली करा नहीं ना आप दो, ना मेरा बेटा दे, ना मेरी बेटी, जो मेरे नसीब में। कह नहीं, तो बच्ची ने नहीं माना कि हम ही अब्बू आपको जिगर का टुकड़ा हम देंगे आपको, हमारी ज़िंदगी आपको लग जाए। तो बहुत बड़ा जिगरा रखा हमारी बच्ची ने। तो नवीद भी देना चाह रहा, नवीद का नहीं था, थोड़ा कम था, बाकी उसका जिगर जो माशाल्लाह फिट था। हाँ बहुत प्यारा। डॉक्टर साहब ने पहले दिन कहा ये बच्ची देने के बहुत प्यारी है, इसका हौसला भी अच्छा है, इंटरव्यू लेते हैं ना वो, इसका हौसला भी है बच्ची का, और माशाल्लाह खून भी हर चीज़ में फिट है बच्ची। डॉक्टर पूछते भी हैं कि इस तरह भी हो सकता है, ये कॉम्प्लिकेशन होगी। 3 मीटिंग की है बच्ची से। अच्छा जी, जब बार पूछा है? बार बार उसके टेस्ट वार लिए हैं, बेटा आप पढ़ी लिखी हो, शऊर वाली हो, तो आप क्यों अपनी जान हथेली पर रख रही हो। उन्होंने कहा नहीं जी मैंने अपना जिगर का टुकड़ा अब्बू को देना है, मैंने फैसला कुछ भी हो जाए मुझे इसका खौफ या डर नहीं है, आप ऑपरेट करें, मुझे चेक करें, कोई है तो बताओ। जो उन्होंने डॉक्टरों ने कहा सब मानी। फिर जब 12-1 का टाइम था फिर वो जाने लगे, सुबह ऑपरेट था तो उन्होंने कहा जी आप ऑपरेट है, तो फिर बच्ची को बुलाया, फिर बच्ची को ज़रा समझाया, परेशान जैसे पूछते हैं कोई बच्ची दिल ना छोड़ जाए, कोई बच्ची ने कोई नहीं कहा, बल्कि उसको हौसला, डॉक्टरों को हौसला दिया। डॉक्टर साहब कितनी थी उम्र? 21 साल थी हाँ बच्ची की, जो डॉक्टरों को हौसला दे रही थी वो, डॉक्टर साहब आप टेंशन क्यों ले रहे हो, अल्लाह का शुक्र मैं ठीक हूँ, क्या हो मेरे अब्बू ठीक हो जाएंगे, मैं भी, आप परेशान ना हो, आप अल्लाह का नाम लेके करो। हाँ वो डॉक्टरों को हौसला दे रही थी। जाने लगी, मुलाकात हुई आप? तो मैं साथ ही था, नमाज़ पढ़ी है मुक़द्दस ने। अच्छा। नमाज़ पढ़ के दुआ मांगी है, फिर हमारे पास आई है, फिर सारे रिश्तेदार आए हुए थे, खाला वगैरह मेरी बाजी वगैरह, तो सबसे मिली है, अब्बू से मिली है। तो मिल के फिर खुशी खुशी अब्बू को जाने कह के गई, अब्बू जी ठीक है अपना ख्याल रखना। तो मैं 1 घंटा पहले ले जाते हैं ना डोनर को, तो उन्होंने 1 घंटा पहले अंदर गई हैं, तो खुशी खुशी मिल के गई हैं, मेरे गले लगी है, भाई को, अपनी छोटी बहन से बहुत बातें करके गई हैं। अब ये पता नहीं उसकी सिगरेट है, वो कह रही है बहन से मिल के गई है, अब्बू का ख्याल रखना, अम्मी का ख्याल रखना,
چھوٹے بہن بھائی کا خیال رکھنا, اگر مجھے کچھ ہو جائے تو بڑی حوصلے میں گئی ہے وہ, کہ ٹھیک ہے آپ جیسے آپ کہو گے ویسے ہی کروں. ان کی کچھ چیزیں اپنی بہن کو دے کے گئی ہے کہ میری چیزیں آپ کی امانت ہے, میرے بعد آپ نے رکھنی ہے. تو بس گئی ہے ماشاء اللہ, آپریٹ بھی صحیح ہو گیا, سکسیزفلی ہوا ہے. انہوں نے اطلاع دی ہے کہ بھائی آپ ماشاء اللہ بچی بھی آپ کی ٹھیک ہے اور بھائی بھی آپ کے بہتر ہیں. کتنے گھنٹے کی سرجری تھی؟ یہ تقریباً 8-9 گھنٹے لگ جاتے ہیں جی. صبح 7 بجے بچی کو لے گئے تھے, 7 بجے کچھ منٹ پہ 8 بجے بھائی کو لے گئے تھے. تو انہوں نے کہا شام کو جی وہ ابھی بے ہوشی کی حالت میں, رات تک ہوش آ جائے گا. پھر بچی کو بھی آ گیا تھا, سکسیسفل ہو گیا, فلی ہوا ہے ماشاء اللہ. ملاقات ہوئی آپ کی وہ شیشے سے؟ ملاقات ہی ہوئی ہے, انہوں نے مجھے دور سے بھی دکھائی ہے. 2 دن بعد پھر بچی, انہوں نے کہا جی, بچی نے کہا ماموں مجھے جوتی چاہیے فون پہ. ہاں انہوں نے بعد پھر اشارہ کیا ماموں مجھے کچھ کھانے پینے کے لے آؤ شیشے میں. جی شیشے میں وہ ڈونر کو لے آتے ہیں نا جب مریض. ہاں تو ماشی بچی اس ونڈو میں بیٹھی ہوئی تھی. میں کہ مقدس بیٹے ہمیں نظر نہیں آ رہا, اب ادھر آ جائیں. اس کی امی تھی, بہن تھی, خالہ تھی میری. تو وہ اٹھ کے خود آئی ہے اپنے قدموں پہ جی, خود اٹھ کے ٹیبل کو بھی سیٹ کیا. پھر مجھے اشارہ کیا, پھر ہم نے جوس وغیرہ بھجوائے. کہہ رہا ماموں میں کہ اسٹرابری بھیج دیں فون پہ. کر ہاں کوئی بھیج دو ہلکی سی اسٹرابری بھیجی ہے ہم نے پلیٹ میں. ماشاءاللہ بہت, ہمیں تو یہ تھا کہ ہماری بچی کل یا پرسوں چھٹی دے دیں گے. ڈاکٹر صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے تو جلدی چھٹی, صحت مند ماشاءاللہ بہت حوصلے والی بچی ہے, یہ کل یا پرسوں اس کو لے جانا آپ. ہم نے اس کا بڑا انتظام کیا تھا. تو بھائی اس کے لے کے آئیں گے اس کو. جی ایک ہوتا ہے انسان کے, حوصلہ کریں گے ہم اس کی. یہ بلکہ اس کے ابو نے بھی ملاقات ہوئی, اس نے بھی یہ کہا کہ میری بیٹی کو کوئی کمی نہ ہو کسی چیز میں. پروٹوکول سے لے کے جانا اس کا, کیک وغیرہ پھول وغیرہ, تو ہم نے مکمل انتظام کر لیا تھا اس کا. تو پھر لے کے جائیں گے. تو بس اللہ پاک کو یہی منظور تھی. 2-3 بار اس کی طبیعت خراب ہوئی, ڈاکٹر صاحب نے بہت کوشش کی, بخار آ گیا تو اس کو ڈاکٹر صاحب نے پتہ نہیں کیا. پھر انہوں نے ٹریٹمنٹ بھی کی. پھر کوئی وین لیک ہوئی ہے, انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے بہت کوشش کی. انہوں نے بہت کوشش کی. انہوں نے کہ بھائی اللہ کو منظور یہ تھا, شہادت کا رتبہ پا گئی آپ کی بیٹی. آپ کے ساتھ کوئی آخری بات ہوئی؟ آخری بات یہ, ماموں پریشان نہ ہو. ہاں سیلفی وغیرہ بنوا کے گئی ہے, ہنستی ہوئی سب کے ساتھ. گروپ کرے ماموں ایک گروپ فوٹو بنا لو میرا یادگار. میں کہ ٹھیک ہے بیٹے. تو سب سے ملتی ہوئی کھیلتی ہوئی 2-3 تصویریں, کہ میں یہ تصویریں صحیح نہیں ہیں آپ اور بنائیں. میں کہ ٹھیک ہے بیٹے ایسے بنا لو. تو بڑی حوصلے میں سب سے مل کے ہوئی, ابو کے ساتھ مل کے ابو سے پیار کر کے پھر گئی ہے. پتہ چل گیا اب جی بس جب وہ بیمار, ابو تو بار بار یہ پوچھتے میری بیٹی کیسے ہے. تو ہم یہ کہتے تھے ٹھیک ہے. جب بھی آتے تو یہ پوچھتے میری بیٹی کو ناشتہ دے دیا جو ڈاکٹر نے بتایا تھا. ہم کہے ہاں بھی دے کے تو اسی کو تو آئے ہیں. تو وہ جب بھی پوچھتا تھا اپنے سے کھانے سے پہلے میری بیٹی نے کھایا ہے, ہاں جی کھا لیا. تو پھر وہ دوسرے وارڈ میں تھے, وہ کہتے ٹھیک ہے میرے لیے پھر لے آؤ, پہلے اس کو دے کے آنا مل کے پھر میرے پاس آنا. تو جب شام کو ڈاکٹر جاب نے کہا جی دیکھو دعا کریں اس کے لیے خطرہ ہے. تو پھر ہم نے یہ ذہن رکھا کہ بھائی کو اچانک کیسے بتائیں. پھر ہم نے یہ کہا مقدس کو نا بخار آ گیا ہے, بے ہوش ہو گئی ہے. وہ یہ نہیں کہا طبیعت زیادہ, میں کہ بے ہوش ہو گئی. یہ کرو چلو دعا کرو اللہ پاک بخار اتر جائے گا شام تک, پھر صبح لے جانا اس کو گھر. تو جب 2:30-3 بجے جب ڈیتھ ہوئی تو ڈاکٹر صاحب نے کہا جی سوری. تو جی پھر سب سے پریشانی یہ تھی, اب رات کے 3 کا ٹائم تو ہم کیا کرتے. بس یہی ہم پریشانی تھی, کیا بتائیں ابو کو. ڈاکٹر صاحب تو کہہ رہے تھے آپ کا مریض چلو ایک تو اللہ کو پیارا ہو گیا شہادت کی موت, تو باقی اس کو تو آپ یہ ٹینشن کیسے. میں کہا جی اب نہ دکھائیں تو بھائی پوری زندگی کشمکش ہے, جس نے مجھے اپنا جگر ٹکڑا دیا وہ جاتے ہوئے مجھے اس کا چہرہ نہیں دکھایا. ہم تو یہی تھے اس کو کہیں اور ریفر کرنے کی, اس کو بھائی کو یہ کہیں گے ہم نے کہیں اور ریفر کر دیا, ہفتہ 10 دن بعد ملے گی. میں کہ یہ تو سچ نہیں ہے, آخر پتہ تو چل ہی جائے گا. میرے بچہ نہیں ہے, بیگم نہیں ہے, میرے فیملی والے کوئی بھی نہیں ہے میرے پاس زیادہ. تو پھر ہم نے جگرا رکھا, بچے نے, نوید نے بھی, گھر والوں نے بھی. مقدس کی امی نے بڑا حوصلہ کیا, انہوں نے کہا نہیں میں اپنے جاتے ہوئے لازمی دکھاؤں گی اپنے شوہر کو. پھر ہم نے کہا بھائی ایسے ایسے وہ مقدس نہیں ہوئی, اللہ کو پیاری ہو گئی ہے. تو اس نے ایک دفعہ تو جھٹکا لگا, تھوڑا سا رویا, پھر اس کو بات کر رکھتے ہیں مجھے دکھائیں آپ. پھر انہوں نے خود آگے دیکھا ہے, پھر خود آگے انہوں نے دیکھا ہے, دیکھ کے کچھ پیار کیا ہے, پیار کر کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے, اس سے کوئی بات کی مقدس اچھا تو انہیں میرے لیے یہ کیا اور سلوٹ کیا اپنی بیٹی کو جاتے ہوئے, سلوٹ کر کے پھر کہا اس کو لے جاؤ. بچیاں رحمت ہوتی ہیں ماں باپ کے لیے, اور اس نے ثابت کر دیا
کہ جو حضور پاک نے فرمایا رحمت ہے، واقعی ہی رحمت ہے، اور اس نے ایک نمونہ دکھا دیا اپنی جان کھیل کے، جگر کا ٹکڑا دے کے اپنی باپ کی جان بچا کے، اور بڑی خوشی خوشی گئی ہے۔ تو یہی پیغام ہے کہ ایسی اللہ پاک ہر کسی کو ایسی بچی عطا فرمائے، ماں باپ کی عزت کرنے والی، اور اپنے باپ کی جان بچاتے ہوئے، قربانی دیتے ہوئے۔ اللہ پاک کو یہ منظور تھا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔